अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है आप लोगों का। जैसा कि आप लोगों को पता है कि अमेरिका, इसराइल और ईरान के दरमियान बहुत ही शदीद जंग छिड़ गई है और इस जंग से ऐसे ही लग रहा है कि ये जंग अजीम तीसरी शुरू हो गई है। ईरान बज़ाहिर अमेरिका, इसराइल से छोटा मुल्क है, लेकिन इन्होंने वो कर दिखाया है जो बाकी मुस्लिम ममालिक ने नहीं कर दिखाया। तो दोस्तों, ईरान के ऊपर इसराइल ने और अमेरिका ने मिलकर 1400 से जायद मिसाइल दागे हैं, लेकिन ईरान टस से मस नहीं हो रहा। ये दुबई के एयरपोर्ट्स जहाँ अमेरिका के अड्डेज हैं, जहाँ से ये ईरान को टारगेट कर रहे हैं, उन्हीं जगह पर इन्होंने भी मिसाइलों की बरसात कर दी ईरान ने। तो दोस्तों, ये इतना खौफनाक हमला था कि जो इमारतें थी दूर दूर तक वो भी लरज उठी और ऐसे लग रहा था जैसे कोई जलजला आ गया। इस रिपोर्ट में वाज़ह तौर पे बताया गया है कि जो हैं 137 जो रॉकेट थे, 209 ईरानियन ड्रोन थे जिनको इन्होंने गिराया, यूं ही कि ये एक रिपोर्ट में बताया जा रहा है। और ये दुबई का प्लम होटल है जिसमें बहुत ही ज़्यादा खतरनाक मिसाइल गिराए गए। ईरान वाकई एक बड़ी बहादुर कौम है, इन्हें शिकस्त देना नामुमकिन है कि इन शदीद तरीन हमलों में ये छुपने की बजाय सड़कों पर निकल आए। ट्रंप इन्हें बार बार पैगाम दे रहे हैं कि अपने अपने घरों में रहो, पनागाहों में रहो, बमबारी हो रही है, वो कहते हैं जाओ जो करना है कर लो। सड़कों पर लाखों लोग निकले हुए हैं। ईरान के जो शहीद आयतुल्लाह अली खamenei फुल स्केल मिलिट्री अटैक शुरू कर दिया है। तो दोस्तों, ईरानी डॉन ने किस तरह बहरीन के ये बहुत ही बड़ी बिल्डिंग को हिट किया है और ये साबित किया है कि ईरान भी अब पीछे हटने वाला नहीं है। और देखिए, इस बीच एक बड़ी खबर आ रही है, बताएं आपको सुपर प्राइम टाइम में इस वक्त बहुत बड़ी खबर। यूएसएस अब्राहम लिंकन पर हमला कर दिया ईरान ने। यूएसएस अब्राहम लिंकन जो कि एयरक्राफ्ट कैरियर है अमेरिका का, उस पर हमला किया ईरान ने 4 मिसाइलें दागी हैं यूएसएस अब्राहम लिंकन पर। ईरानी मीडिया के हवाले से खबर आ रही है। तो दोस्तों, अमेरिका की CIA कई महीनों से आयतुल्लाह खamenei की जासूसी कर रही थी। CIA को ये इंटेलिजेंस मिल चुकी थी कि हफ्ते की सुबह आयतुल्लाह खamenei आला ईरानी ओहदेदारान के साथ एक अहम मीटिंग करने जा रहे हैं। अपनी इंटेलिजेंस जिसमें आयतुल्लाह खamenei की लोकेशन के बारे में दुरुस्त की पाई जाती थी कि जनाब ये मालूमात बिल्कुल ठीक है। ऑफिशियल्स कह रहे हैं कि ये कई दिनों तक चलेगा। We are going to destroy their missiles and raise their missile industry to the ground. It will be totally again obliterated. तेहरान, इस्फहान, कोम, किरमनशाह, पूरे ईरान में बॉम्ब्स गिर रहे ने इनकलाब वज़ीर दफ़ा और सरबराह मिलिट्री काउंसिल कमांडर पासदारान इनकलाब, इस्लामी फ़ज़ाई फ़ोर्स और नायब इंटेलिजेंस वज़ीर, ये बहुत सारे लोग और भी मौजूद थे। इनका इजलास तय था। हफ्ते की सुबह 6 बजे चंद अमरीकी जंगी जहाज़ ये तलबीब से निकले जो तवील फासले तक मार करने वाले इंतहाई जदीद और दुरुस्त निशाना लगाने वाले हथियारों से लैस थे। ईरान के अंदर इस वक्त सुबह 9:40 पर आयतुल्लाह खamenei की कंपाउंड को निशाना बनाया गया। हमले में आयतुल्लाह खamenei मौके पर शहीद हो गए। इस तरह दोस्तों, आयतुल्लाह खamenei भी अमेरिकी मिसाइलों का शिकार हो गए, जिसकी शहादत की इनके अपनी टीवी ने भी वजाहत। हज़रत आयतुल्लाह उज़्मा सैयद अली हुसैनी खamenei در راه سربلندی حرم جمهوری اسلامی ایران شهد گوارای شهادت را نوشیدند. تو یہ تھے آیتُاللہ خamenei جو بہادر تھے، مسلم امہ کے لیڈر سمجھے جاتے تھے اور انہوں نے کیسی زندگی پائی۔ نڈر آدمی تھے، حضرت علی کی طرح انہوں نے زندگی گزاری اور شہادت بھی حضرت علی کی طرح پائی۔ جانا تو تھا آخر، لیکن دکھ اس بات کا ہے کہ تیرے بعد یزید کو اس لہجے میں کون للکارے گا۔ آج وہ ہمارے درمیان نہیں رہے، لیکن مسلم کے لیے، مسلم کنٹریز کے لیے ایک میسج چھوڑ گئے۔ یہ اپنے آفس میں تھے جب سٹرائک ہوئی، ان کے بیٹی، ان کا بیٹا
ان کی پوتی اس میں مارے گئے اور ایران کے اور بھی کافی جو بڑے لوگ تھے وہ شہید. ان کی شہادت سن کے ایران کے لوگ بھی باہر نکل آئے اور دوسری طرف جشن منا رہے تھے اور ایک طرف رو رہے تھے. اسرائیل جو تھا قطر میں، بحرین، کویت، ان جگہوں پر جو ہے ایران نے بہت بڑے پھر حملے کیے. کی وجہ سے دوحہ میں یو ایس کے العدید ایئر بیس کی طرف دھواں اٹھ رہا ہے. بحرین میں یو ایس نیوی کے 5th فلیٹ بیس پر تو ڈائریکٹ ہٹ ہوا، جس کا یہ بہت ہی شاکنگ ویڈیو بھی سامنے آیا. ایران نے دعویٰ کیتا ہے کہ جڑے کل رات اسرائیل دے اوتے حملے ہوئے نے، اس حملے دے وچ اسرائیل دا جڑا صدر ہے وہ جہنم واصل ہو گیا ہے اور انشاءاللہ ہو گیا ہے. جب آیت اللہ خمینی کی شہادت کا پوری دنیا کو پتہ چلا تو مسلم امہ کے لوگوں میں دکھ کی جو لہر ہے وہ دوڑ پڑی. لوگ کافی دکھ اور غصے کی حالت میں نظر آئے اور اپنا ریکارڈ بھی انہوں نے باہر نکل کے ریکارڈ کروایا. لیکن سوچنے والی بات یہی ہے کہ یہ جو 55 جو کنٹریز ہیں، مسلم کنٹریز ہیں، یہ ابھی تک خاموش کیوں؟ اس کا سیدھا ثبوت دبئی، کویت اور بحرین میں دیکھنے کو ملتا ہے، جہاں 5 اسٹار ہوٹل سے لے کر انٹرنیشنل ایئرپورٹس کو ٹارگٹ کیا گیا. زیادہ تر گلف دیشوں کی پوری ایئر سپیس کو کلوز کیا جا چکا ہے، ساری فلائٹس کینسل ہو گئی. یہ اپنا 50% سے زیادہ کروڈ آئل اسٹریٹ آف ہارموز سے امپورٹ کرتا ہے. ابھی انڈیا 26 لاکھ بیرلز آئل ہر روز گلف کنٹریز سے امپورٹ کرتا ہے. اگر ایران نے ہارموز کو بند کر دیا تو انڈیا کا آئل سپلائی رک سکتا ہے. ایران میں اسکولز پر بھی اٹیک کیا گیا. ایران کے شہر مناب میں ایک لڑکیوں کے پرائمری اسکول پر بم گرا، جس میں کم سے کم 100 بچے مارے گئے. یہ دن کے وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. ملت بزرگ ایران، روح بلند پیشوای ملت بزرگ ایران و پیشقراول امت اسلامی حضرت امام خامنه ای با نوشیدن شهد گوارای شهادت در ماه مبارک رمضان به ملکوت اعلی پیوست. آیت اللہ خامنہ ای کی شہادت کے بعد اب مڈل ایسٹ کی سچویشن اور بھی زیادہ ٹینس ہو گئی ہے. ایرانی اسٹیٹ ٹیلی ویژن کے مطابق آرم فورسز کے چیف آف سٹاف میجر جنرل عبدالرحیم بھی ایئر سٹرائکس میں شہید ہو گئے ہیں. IRGC نے بڑا قدم اٹھاتے ہوئے اسٹریٹ آف ہارمز کو مکمل طور پر بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے اور کسی بھی جہاز کو وہاں سے گزرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی. یہاں تک کہ پاکستان کے 3 آئل ٹینکر جہاز PNSC کو بھی ایران نے اس راستے سے گزرنے سے روک دیا ہے. پاکستان کے لیے یہ ایک خطرناک صورتحال ہو سکتی ہے کیونکہ ہماری تقریباً 95% تجارت عربین سی کے راستے ہوتی ہے اور 30 سے 40% امپورٹس اسی اسٹریٹ آف ہارمز سے گزرتی ہیں. اسی لیے ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ پاکستان کو فوراً ڈپلومیٹک انگیجمنٹ کرنی چاہیے ورنہ ملک میں فیول کرائسس اور مہنگائی میں تیزی سے اضافہ ہو سکتا ہے. ایران نے جمکران مسجد کے گنبد پر انتقام کا سرخ جھنڈا لہرا دیا اور یہ بتا دیا ہے کہ بدلہ تو ہم لے کر رہیں گے اور یہ بدلہ ایسا خوفناک لیا جائے گا اسرائیل اور امریکہ سے.